میری اس آئیڈینٹی کے ساتھ جو کھڑا ہے وہ مجھ سے محبت کرتا ہے، جو ساتھ نہیں کھڑا وہ مجھ سے محبت ہی نہیں کرتا۔ ٹرانس کمیونٹی تین ہی میجر شعبے ہیں نا جس میں موجود ہوتے ہیں، جو ارننگ کے ان کے ذریعے ہیں، بیگنگ، سیکس ورک اور ویڈنگ ڈانسنگ۔ اب بیگنگ کرائم ہے، سیکس ورک کرائم ہے اور ویڈنگ ڈانسنگ پہ بھی مسئلے ہیں۔ تو دیکھیں، ان کا تو ڈائریکٹ لنک ہے پولیس کے ساتھ۔ پولیس کے ساتھ چیزیں ٹھیک ہونی چاہیے تاکہ اگر خدا نہ خواستہ کوئی ٹرانس ویمن کسی مسئلے میں پڑ جاتی ہے تو پولیس اس کو سپورٹ کر سکے، اس کو اس مسئلے سے نکال سکے۔ شروع سے ہی مختلف تھی، میں کبھی بھی لڑکوں میں جا کے نہیں بیٹھی۔ میرے بھائی جو ہیں وہ باہر کھیلنے جاتے تھے، میں نہیں جاتی تھی۔ مجھے کوئی شوق نہیں تھا کہ میں باہر لڑکوں کے ساتھ جا کے کھیلوں، مجھے شوق تھا کہ میں گڑیا کے ساتھ کھیلوں۔ میں اپنی جو ارد گرد جو میری عمر کی فیمیل فرینڈس تھیں، میں ان کے بیچ میں بیٹھ کے، حالانکہ مجھے بہت ٹوکا جاتا تھا کہ اٹھو، تم یہاں کیا کر رہے ہو۔ میں انجینئرنگ کی اسٹوڈنٹ تھی، اور کیونکہ میں اپنے ڈپارٹمنٹ میں واحد ڈائیورسٹی تھی تو مجھے بہت سے لڑکے تنگ کرتے تھے۔ مجھے لڑکیاں جو ہیں وہ اپنی ڈسکشنز کا حصہ بناتی تھیں، اور وہ ڈسکشنز پازیٹیو، کوئی مثبت ڈسکشنز نہیں ہوتی تھیں۔ تو ان ڈسکشنز سے افیکٹ ہو کے میں اتنی جو ہے آئی ایم اے سینسٹیو سول، تو میں ڈپریشن میں چلی گئی۔ میں اتنے برے سوئر قسم کے ڈپریشن میں گئی کہ میں ایک سال تک پیرالائز رہی، بیڈ پیرالائز۔ اور اس کے بعد اس چیز میں سے باہر آنا اپنی ول پاور کے تھرو، ایجوکیشن دوبارہ کنٹینیو کرنا، دوبارہ جو ہے وہ زندگی کی طرف آنا، تو یہ دیکھیں گے سوسائٹی کے سر پہ چیز تھی کہ ان لڑکے اور لڑکیوں کو، کیونکہ وہ سمجھ نہیں سکتے تھے تو انہوں نے جو ہے انجانے میں میرے ساتھ کیا کر دیا۔ سامنے آئیں پلیز، اپنے آپ کو اسکلفل بنائیں، اپنے آپ کو جو ہے وہ ایجوکیٹ کریں، اپنے آپ کو جو ہے وہ ہر جو ہے وہ کام کریں جس کے ذریعے وہ اپنے آپ کو امپاور کر سکتے ہیں ٹورڈز مین اسٹریم۔ کیونکہ یہ اب بہت ہو گیا، اب نہیں سہنا، اب ہمارے پاس جو ہے وہ قانون موجود ہے۔